بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا الله اكبر الله اكبر الله اكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم احمدك اللهم يا رب العالمين واصلي واسلم عليك يا خاتم النبيين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم تر الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك وما انزل من قبلك يريدون ان يتحاكموا الى الطاغوت وقد امروا ان يكفروا به ويريد الشيطان ان يضلهم ضلالا بعيدا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله خوش شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں پڑھ لے درود غفلت نہ کر خدا کی قسم تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم محمد تابة محمد صادق الاقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه وجل ذکره وعز اسمه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کہ دربارِ گوہر بار میں ہدیت درود و سلام عرض کرنے کے بعد زینت مسند صدارت پیر طریقت رہبر شریعت حضرت پیر سید محمد سعادت علی شاہ صاحب زید مجدہ سجادہ نشین آستانہ عالیہ چورا شریف رون کے محفل مفکر اسلام شیخ الحدیث حضرت علامہ ڈاکٹر محمد ظفر اقبال جلالی صاحب امیر تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شمالی پنجاب زینت محفل شہید ناموس رسالت حضرت غازی ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ کے برادر اکبر محترم محمد دل پذیر آوان صاحب زید مجدہ بانی پروگرام
حضرت صاحبزادہ محمد عبد الرحمن سیالوی صاحب زیدہ مجدہ ناظم اعلیٰ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضلع راولپنڈی، فاضل محتشم حضرت مفتی محمد عثمان رضوی صاحب زیدہ مجدہ، آج کا یہ سٹیج اللہ کے فضل سے اتحاد اہل سنت کا ایک گلدستہ ہے جس پر پاکستان سنی تحریک کے حضرت مولانا محمد طاہر اقبال صاحب، مفتی محمد لیاقت علی رضوی صاحب رونق افروز ہیں، پاکستان فلاح پارٹی کے مرکزی صدر پروفیسر قاضی محمد عتیق الرحمن صاحب جلوہ گر ہیں، مرکزی جماعت اہل سنت پاکستان کے مفتی محمد فدا حسین رضوی صاحب جلوہ افروز ہیں، تحریک صراط مستقیم اور تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رہنما علامہ محمد اشفاق صابری صاحب موجود ہیں، انجمن جلالیہ رضویہ پاکستان کے ڈاکٹر محمد اسلم جلالی صاحب حافظہ اللہ تعالی بھی تشریف فرما ہے، کثیر تعداد میں علماء و مشائخ رونق افروز ہیں، تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر پختونخوا کے مرکزی رہنما محترم مولانا محمد بابر صاحب نقشبندی بھی تشریف رکھتے ہیں، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس بہت ہی اہم موقع پر اس کا انعقاد کیا جا رہا ہے اور اس پر گفتگو کے بہت سے پہلو ہیں، شہید ناموس رسالت حضرت غازی ممتاز حسین قادری شہید رحمہ اللہ تعالی کا پیغام آپ نے محترم دل پذیر اعوان صاحب کی زبان سے سنا کہ آخری رات بھی وہ یہ تمنا لیے ہوئے تھے کہ اس دیش میں کب نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نفاذ ہوگا۔ اس سلسلہ میں برصغیر کے مسلمانوں نے تین صدیوں تک مسلسل جد و جہد کی کہ دین کو زمین چاہیے تاکہ دین کا نظام وہاں پہ قائم ہو سکے، تو اللہ کے فضل سے کامیابی ملی اور پاکستان مارز وجود میں آیا، اور یہ کوئی چھوٹی سی کامیابی نہیں تھی۔ ہمارے استاذ محترم امام العلماء علامہ عطا محمد بندیالوی رحمت اللہ علیہ 1948 میں اپنے پیر صاحب پیر آف گولڑا شریف ان کی معیت میں جب عراق مقدس کی زیارات اور وہاں سے پھر عمرہ کے لیے ان کی حاضری ہوئی، ان نے اپنے سفر نامہ میں لکھا ہے کہ پاکستان بننے کے فوراً بعد جب عرب میں عجم کے مشائخ کا یہ قافلہ پہنچا تو بغداد شریف میں ہمارا بھرپور استقبال کیا گیا اور عرب علماء اکٹھے ہوئے، انہوں نے ہمیں اس بیس پہ خراج تحسین پیش کیا کہ ہم عرب ہو کے آج تک دین کے لیے چند کلومیٹر بھی نہیں لے سکے اور تم اجمیوں نے اتنا بڑا کردار ادا کر لیا کہ دین کی خاطر تم نے لاکھوں کلومیٹر کا علاقہ حاصل کر لیا ہے۔ کہتے ساتھ ہی یہ سوال بھی ان کی طرف سے تھا کہ یہ جو تم نے پاکستان بنایا ہے کیا اس میں وہ نظام بھی آ گیا ہے جس کے لیے تم نے اس کو بنایا تھا؟ ابھی چند مہینے ہوئے تھے پاکستان کو بنے ہوئے، اس وقت بھی یہ سوال تھا کہ اتنی جد و جہد کر کے جو چیز تم نے حاصل کی ہے تو کیا اس میں وہ نظام آ گیا ہے؟ تو استاد محترم کے وہاں جملے لکھے ہوئے ہیں، کہنے لگے کہ ابھی آیا تو نہیں لیکن لوگوں کا جو جوش و جذبہ ہے اس سے پتا چلتا ہے کہ جلد آ جائے گا۔ 70 سال گزر گئے، اب تک
اس ملک میں وہ نظام نہ آیا جس کی خاطر اس ملک کو بنایا گیا تھا۔ یہ ایک ہمارے لیے بہت بڑا لمحہ فکریہ۔ پاکستان ملکوں کی صف میں ایک مسجد ہے اپنے نظریے کی وجہ سے، اور اس مسجد میں 70 سال سے جماعت نہیں ہوئی۔ مسجد نہ بنی ہو تو لوگ اتنا نہیں کوستے جتنی بنی ہوئی ہو اور بے آباد پڑی ہو۔ تو ہمارے بڑوں نے تو حق ادا کر دیا، چھوٹی موٹی قربانی نہیں دی، 20 لاکھ جانیں پیش کی اور 2 کروڑ مسلمانوں نے ہجرت کی۔ ہجرت مدینہ منورہ کے بعد اسلامی تاریخ کی بڑی ہجرت وہ ہے جو برصغیر کے مسلمانوں نے دین کے لیے کی۔ اتنا بڑا کردار بڑوں نے ادا کر کے ہمیں مسجد بنا دی، اب ہماری ڈیوٹی ہے کہ ہم اس مسجد کو آباد کریں۔ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس اسی سلسلہ کی ایک کڑی، اور یہ کوشش آج سے شروع نہیں ہوئی۔ جنہوں نے مسجد بنائی تھی انہوں نے بھی کوشش کی، اور پھر تسلسل سے اسی کوشش میں شیخ الاسلام خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ جیسے لوگ، قائد اہل سنت مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ جیسے قائد، مجاہد ملت مولانا محمد عبدالستار خان نیازی رحمہ اللہ تعالی جیسے لوگ، انہوں نے بھی بھرپور انتھک کوشش کی۔ چونکہ مقابلے میں قوتیں اتنی ہیں جو کہ مسجد کو آباد نہیں ہونے دیتی، کوشش تو ہوئی۔ یعنی آج ہمیں اپنا پرانا ریکارڈ بھی درست رکھنا چاہیے۔ کچھ لوگوں کو بالکل اب جاگ آئی ہے اور وہ جو جلسہ بھی کرتے ہیں وہ سمجھتے ہیں 50 سال میں ایسا نہیں ہوا۔ پاکستان کے روز و شب وہ بھی تھے جب نورانی کی للکار سے پورا پاکستان گونج رہا تھا، اور طوفان جب سوشلزم کا اٹھا تو جس مرد حق نے گڑی خیرو کے لاکھ اپ میں سخت ترین سزا برداشت کر کے بھٹو کو الٹا کیا تھا اسے مولانا شاہ احمد نورانی کہا جاتا۔ ابھی ہم تو اس رستے پہ کوئی ایک قدم بھی نہیں دے سکے جو کام مجاہد ملت اور قائد اہل سنت جیسی قیادت نے کیا۔ تو یہ کوششیں تو مسلسل ہوتی رہی، لیکن مقابلے میں چونکہ اپوزیشن بڑی مضبوط تھی، اس اپوزیشن کی وجہ سے بھرپور کامیابی نہ ہو سکی۔ مگر یہ کامیابی تو ہے کہ اگر آج ہم فکر کربلا لیے ہوئے ہیں تو انہی قائدین کا فیض ہے۔ اگر یہ بیچ والا زمانہ قیادت سو جاتی تو پھر آج کوئی اذان دینے والا بھی نہ ہوتا۔ یہ حضرت مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کی حریت فکر کی تقریریں ہیں جو ہم نے گھٹی میں سنی تھی، اور ہم جیسے جو آج گفتگو کرتے ہیں اس زمانے کی وہ بیداری۔ چلو انقلاب نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو نہ آیا، مگر انہوں نے وہ تخم ریزی ضرور کی کہ آج بھی پاکستان کے لالہ زار میں وہ پھول ضرور ہیں جن کی خوشبو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہلاتی ہے۔ اس وقت ہماری جو ضرورت، ہماری ذمہ داری، اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہر ہر قدم پہ امتحان ہے، ہر ہر قدم پہ آزمائش ہے، ہر جملے اور ہر لفظ کے لحاظ سے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم والوں کے لیے ایک خود کٹہرا ہے کہ جب تم دعوے دار نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہو تو پھر پہلے اپنے آپ کو تو اس کے سامنے پیش کرو، پہلے اپنے افکار، اپنے کردار کو تو اس کے سامنے رکھو۔ اس واسطے یعنی منزل دور بھی ہے اور کٹھن بھی ہے، اور قدم قدم پہ آزمائشیں بھی ہیں، لیکن اس سے
گھبرانا نہیں ہے، ہمارے لیے ایک اس وقت قوت ایسی ہے کہ جو یقیناً ہماری کمزوریوں کو، ہماری قیادت کی کمزوریوں کو، ہماری فکر کی کمزوریوں کو وہ قوت دور کرنے کے لیے بہت بڑا کردار ادا کر رہی ہے. اس قوت کا نام غازی ممتاز حسین قادری ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں وہ جو بحرین کے بچوں والا واقعہ بندہ ناچیز نے 9 جنوری کو پاکستان کے اندر سیمینار میں، تحفظ ناموس رسالت سیمینار میں پہلی مرتبہ پیش کیا اور پھر اس کا آگے فیض بھی ہوا، واقعے کا بھی فیض چونکہ وہ ایک حقیقت پر مبنی تھا اور بڑے بڑے خطیبوں نے پھر اس کو یاد کیا اور پھر آگے اس کو بیان کیا، اس سے پہلے ریکارڈ پر ہے کہ کسی کی تقریر میں اس کا ذکر نہیں تھا. غازی صاحب نے 4 جنوری کو کردار ادا کیا 2011 میں، تو 9 جنوری کو وہ سیمینار ہوا. اس میں میں نے جب یہ جملہ بولا تھا کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ بچوں نے دہشت گردی کی، بچوں نے پادری مار دیا، بچوں نے تمہارے قانون کو چیلنج کر دیا، تمہاری ریٹی قائم نہیں، بچے خود فتوے دے رہے ہیں، خود بندے مار رہے ہیں، تو بچوں کو سولی پہ چڑھایا جائے، تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا الان عز الاسلام، کہ تم یہ کہتے ہو کہ میں بچوں کو سزا دوں، فاحدر دم الاسقف، تمہارا پادری کتے کی موت مر گیا ہے، یہ بچے مجرم نہیں ہیں، ان کے کردار سے میں یہ کہتا ہوں کہ اب اسلام غالب آ گیا ہے. وہ عمر جو اتنے بڑے فاتح تھے، وہ عمر جنہوں نے اس قدر اسلام کا دائرہ وسیع کیا، کتنی بڑی خدمات تھی ان کی، مگر یہ کہنا کہ اب اسلام غالب آیا ہے، اب اسلام کہ چھوٹے بچوں نے، چھوٹے چھوٹے بچوں نے بر وقت اپنے نبی کی عزت پہ پہرا دیا اور توہین کا بدلہ فوراً خود ہی لے لیا، اب اسلام غالب آ گیا ہے. تو میری وہ تقریر سن کے آپ آج بھی یہ بات اس سے ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ میں نے ایوان اقبال میں بیٹھ کر اڈیالہ جیل کی طرف منہ کر کے 9 جنوری 2011 کو کہا کہ اے ممتاز قادری، میں تیرے لیے حضرت عمر والا جملہ بول رہا ہوں کہ اڈیالہ جیل میں بیٹھے ہوئے مرد حر، تیرے اس کردار سے اب اسلام غالب آ گیا ہے، الان عز الاسلام. لہذا وہ غلبہ اسلام کے لیے ہمیں جو اس وقت سہارا حاصل ہے، اگرچہ ہم کمزور ہیں، مگر یہ خصوصی وقت اس لیے ہے پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ کے لحاظ سے، کہ ایک بہت بڑی قوت جس نے ضمیروں کو جھنجھوڑا ہے اور قوم کو جاگ آ گئی ہے، اس قوت کے ہمراہ آگے کارواں کو چلانا اور خود چلنا یہ ہمارے لیے بڑا آسان ہو گیا ہے. اس قوت کا نام غازی ممتاز حسین قادری ہے. اس کی مثال میں یوں دیتا ہوں کہ غازی صاحب کے کردار اور ان کی شہادت کے بعد، اور یہ بھی ایک وضاحت ضروری ہے، کچھ لوگوں کو کہیں شک نہ ہو جائے کہ شاید ہماری تقریروں نے لوگوں کے ضمیر جھنجھوڑ دیے اور ہماری تقریروں سے شاید یہ بیداری آ گئی ہے، کیونکہ کہا بھی یہ جا رہا. تو میں کہتا ہوں یہ بیداری فیض ہے ممتاز قادری کی گولیوں کا اور شہادت کا. اور میں تو بارہا یہ کہہ چکا ہوں، میری 11,000 تقریریں ویسٹ تک وہ میسج نہیں پہنچا سکیں جو ممتاز قادری کی 1 منٹ کی چند گولیوں نے پہنچا دیا ہے. کیسے یہ بیداری، یہ جو ووٹ کا مسئلہ ہے نا، ہم نے خود قائد اہل سنت مولانا شاہ نورانی صدیقی کے ساتھ مل کے الیکشنوں کے جلسے کیے. ووٹ ایک ایسی چیز ہے جس پر ہمیشہ قوم بڑوں بڑوں سے منہ پھیر گئی، کہنے لگے پیر پیر ہے مگر ووٹ تو بے نظیر کا ہے. یہ جملے
سنتے رہے استاد صاحب استاد ہیں مگر ووٹ کا ہمیں نہ کہنا، ووٹ ہم مجبور ہیں، پیر صاحب آپ کا ادب بڑا ہے مگر ووٹ کے لحاظ سے نہ کہنا۔ اب کیا ہے کہ ساری قوم یعنی اکثریت یہ کہتی ہے کہ ہم نے فلاں کو بھی نہیں دینا، فلاں کو بھی نہیں دینا، فلاں کو بھی نہیں دینا، بتاؤ اب دینا کس کو ہے؟ یعنی جو تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مارز وجود میں آئی، لوگوں نے برملا کہا کہ ہم نے بلے والے کو بھی نہیں دینا، تیر والے کو بھی نہیں دینا، ہم نے شیر والے کو بھی نہیں دینا، بتاؤ ہم ووٹ کس کو دیں؟ یہ باتیں اس وقت ہو رہی تھیں غازی صاحب کے چلم سے بھی پہلے، جب ہم پورے ملک کا دورہ کر رہے تھے تو جہاں جاتے تھے یہ سوال لوگوں کی طرف سے زبانوں پر تھا۔ تو پتا چلا کہ یہ تبدیلی تو غازی صاحب لا چکے تھے اور غازی صاحب کی وجہ سے یہ قوم پہلی مرتبہ پوچھ رہی تھی کہ بتاؤ اب ووٹ کس کو دینا ہے۔ چونکہ جب تحریک آزادی چل رہی تھی، جب غازی علم الدین شہید کی شہادت ہوئی اور 6 لاکھ افراد اکٹھے تھے لاہور میں جنازہ پڑھنے کے لیے اور سب کی آنکھوں میں آنسو تھے اور سب کے دل بے چین تھے کہ ہم اتنے ہو کے تعداد میں اپنا ایک غازی نہیں بچا سکے، کیوں بندے پہ ہمارا غازی چڑھا؟ تو جواب سب کو ایک ہی دیا جا رہا تھا، چونکہ ملک اپنا نہیں تھا، انگریز کا راج تھا، اپنا ملک نہیں تھا، آزاد ملک نہیں تھا، لہذا ہم غازی نہ بچا سکے۔ تو سب نے کہا جنازہ پڑھنے کے بعد پھر پہلا کام یہ کرو، پہلے اپنا ملک بناؤ، نہ دکان دیکھو، نہ مکان دیکھو، نہ کھیت دیکھو، نہ کاشتکاری دیکھو۔ تحریک آزادی پہلے بھی چلی تھی مگر غازی علم الدین شہید کی شہادت کے بعد سر دھڑ کی بازی لگا دی مسلمانوں نے، اور پھر چند سال کے بعد اپنے غازی کا بدلہ ووٹ کے ذریعے پاکستان کی شکل میں لے لیا۔ اب اتنا بڑا ملک بنا کے ملت کو چین آیا کہ ہم نے اپنا گھر بنا لیا، اپنا ملک بنا لیا، اللہ کے رسول علیہ السلام کے دین کا یہاں پر نفاذ ہوگا، اس کے مطابق فیصلے ہوں گے۔ لیکن پھر جس وقت غازی ممتاز حسین قادری شہید رحمتہ اللہ علیہ کو پھانسی پہ چڑھایا گیا، لیاقت باغ کے اندر اور بہر برستی آنکھوں میں جب کلیجے منہ کو آ رہے تھے اور جب فضا نے غم کا پورا لبادہ اڑا ہوا تھا، اب بھی وہ دن یاد کریں تو رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں، نیندیں اڑ جاتی ہیں۔ ایسے حالات میں 60 لاکھ افراد سوچ رہے تھے کہ پہلے تو یہ کہتے تھے کہ ملک اپنا نہیں تھا تو غازی نہیں بچا، اب تو ملک بھی اپنا تھا اور غازی پھر نہیں بچا۔ تو جواب یہی تھا، چونکہ نظام اپنا نہیں تھا تو ملک کا بھی فائدہ نہیں ہوا۔ یہ تھا دھچکا کہ قوم جاگی ہے کہ پھر ہمیں اپنا نظام، ہمیں نظام چاہیے، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چاہیے۔ یعنی ایک مسافر بس پہ بیٹھا ہو اور بیٹھے ہی سو گیا ہو، گٹھڑی ساتھ ہو، سامان سارا، اور اتنا گہرا سو گیا ہو اسے پتہ ہی نہیں میں نے اترنا کہاں ہے، منزل کہاں ہے، اچانک اسے دھچکا لگا بڑا زور کا، اس کی آنکھ کھلی تو دیکھا وہ گٹھڑی پاس نہیں، بازو پہ گھڑی نہیں، جیب میں بٹوئی نہیں، قدموں میں جوتا نہیں۔ اہل سنت گہری نیند سو رہے تھے، غازی ممتاز حسین قادری کی شہادت کا دھچکا لگا تو نیند اٹھ گئی۔ اب دیکھنے لگے وہ گٹھڑی کدھر ہے، وہ بٹوا کہاں ہے، وہ گھڑی کہاں ہے، یعنی پارلیمنٹ میں ہمارا کوئی بندہ ہے، سینٹ میں کوئی ہے، اداروں میں کوئی ہے؟ یعنی یہ لوگوں کو سوچ آئی جاگنے کے بعد کہ ہمارا تو سب کچھ لوٹا جا چکا ہے، گلی میں، محلے میں، ملک میں، اداروں میں، ہر طرف دوسرے، وہ ہماری عزت کہاں گئی، ہماری ہیبت کہاں گئی، وہ ہمارا ورثہ کہاں گیا، وہ جو مدینہ منورہ سے محمد بن قاسم بیج لا کے فصل جنہوں نے کاشت کی تھی، اور بابا فرید اور داتا گنجے بخش اور مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ جیسے لوگوں نے جس فصل کو پانی دے کے پروان چڑھایا تھا، اس کی پیداوار کہاں گئی؟ یہ دھچکا لگا سنی ضمیر کو،
اور یہ سنی ضمیر جاگ گیا، بیدار ہو گیا، اور اسے کسی نے کان میں بتایا یہ ساری لوٹی ہوئی چیزیں واپس تب ملیں گی جب نظام نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا۔ قرآن مجید قرآن رشید میں اس کی امپارٹینس کے نظام کتنا ضروری ہے، کتنا ضروری ہے، کتنا ضروری ہے۔ میں اختصار سے صرف دو آیات آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ آج یہ فیشن بن چکا ہے چینلوں پر، اداروں میں، جب قرآن کی بات ان کے سامنے رکھی جائے، فیصلہ یہ قرآن کا ہے، فیصلہ یہ قرآن کا ہے، فیصلہ یہ قرآن کا ہے۔ This is right, but I think یہ ٹھیک ہے، قرآن میں ہے، مگر میں یہ سوچتا ہوں جب کہتا قرآن میں ہے، کہتا قرآن ٹھیک ہے لیکن قرآن مسجد میں رکھو، قرآن مدرسہ میں رکھو۔ جب کہا جائے کہ یہ ملک بنا قرآن کے فیض سے ہے، تو وہ اس کی دینی ریلیجیس آئیڈینٹیٹی کا انکار کر دیتے ہیں۔ اتنے بے حیا نواز شریف جیسے جو ہولی کے جلسے میں کہہ دیں کہ یہ مذہب کے لیے تو بنا ہی نہیں ہے، یہ تو رحمان اور بھگوان تو ہے ہی ایک ذات۔ یعنی ایسے ماحول کے اندر اتنی بک بک کی جائے قرآن کے فیصلوں کے خلاف، یہاں تک کہ غازی صاحب کا مقدمہ ہو اور فائل دلائل کی پوری تیار ہو، بندہ ناچیز نے اس زمانے میں یعنی جو جو سوال لکھ کے دیے جسٹس نذیر اختر صاحب نے کہ اس کا بھی جواب لکھو، اس کا بھی لکھو، اس کا بھی لکھو۔ مجھے یہ بھی سعادت ہے کہ میں نے پوری فائل دلائل کو مکمل کی اور ان کو دی، لیکن اگر کوئی پڑھتا ان کو لے کر ان سے رکھی انہوں نے میز پہ، اندر چائے پینے گئے، باہر آ کے فیصلہ سنا دیا۔ اب قرآن اپنا حق چاہتا ہے، ایک ہے حفظ قرآن، حفظ قرآن، قرآن کا حافظ ہونا اس کی بڑی فضیلت ہے ضرور، ایک ہے علم قرآن، صرف و نحو گرامر سے اسے سمجھنا اور پھر اسے پڑھانا، پورا درس نظامی کا ماہر ہونا، ایک ہے پھر اس پر عمل کرنا، اس کے حکم کے مطابق نماز پڑھنا، تشریحات دیکھنا۔ لیکن ایک اس سب سے اگلا مقصد ہے، اس کو کہتے ہیں اقامت قرآن، حفظ قرآن، تعلم قرآن، تعلیم قرآن، عمل بالقرآن، آگے ہے اقامت قرآن۔ تو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس بہار کا نام ہے جو اقامت قرآن کی وجہ سے آتی ہے، اور اقامت قرآن تب ہے جب حفظ بھی ہو، ناظرہ بھی ہو، درس نظامی بھی ہو، یہ سارے شعبے ہوں گے تو پھر اقامت قرآن ہے۔ یہ فلسفہ بھی غلط ہے کہ صرف کو اقامت کی ضرورت ہے، درس بند کر دو، مسجدیں بند کر دو، حفظ بند کر دو، ناظرے بند کر دو، ان چیزوں کی کوئی ضرورت نہیں، تو یہ بھی فکر غلط ہے۔ آخری سٹیج ہے اقامت قرآن، قرآن کو قائم کرنا، لیکن وہ قائم تب ہوگا جب پہلے سارے شعبے آباد ہوں گے۔ اور اقامت قرآن پتہ کتنا ضروری ہے، اگر وہ اقامت قرآن کا منصب نہ ملے تو پھر پہلے سارے شعبے بھی ان کا ثواب نہیں ملتا۔ کیونکہ قرآن مجید برہان رشید میں رب ذوالجلال کا فرمان ہے، اللہ نے فرمایا قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم۔ یہود کا بیان کیا اللہ نے، نصارہ کا بیان کیا، اہل کتاب کا بیان کیا، بیان کیا کیا تم صفر ہو۔ توجہ سے سننا، میرے نبی ان اہل کتاب سے کہہ دو، جو اس وقت بھی اہل کتاب تھے، یعنی کچھ تو سرکار کا کلمہ پڑھ کے ڈبل ایمان کی شان پا گئے، آمنا بنبی ہی و آمنا بمحمد، بخاری شریف کی حدیث کے مطابق، جو اب بھی کلمہ سرکار کا نہیں پڑھ رہے تھے سرکار کے آنے کے بعد، اگرچہ اب تورات زبور انجیل کا زمانہ گزر چکا تھا، زمانہ قرآن کا تھا، لیکن رب نے کہا تم زیرو ہو، اہل کتاب تم صفر ہو۔ کیوں صفر ہو؟
تم اس لیے صفر ہو کہ جب تمہارا زمانہ تھا تورات والوں نے تورات کو قائم نہیں کیا، انجیل والوں نے انجیل کو قائم نہیں کیا، زبور والوں نے زبور کو قائم نہیں کیا، اس واسطے تم سارے صفر ہو۔ اگر تم قائم کر لیتے تو پھر تمہاری کوئی شان ہوتی، اب تم کچھ بھی نہیں ہو۔ یہ اللہ قرآن میں ان کو کہہ رہا ہے، لستم علی شیء، تم کچھ نہیں ہو، کب کچھ نہ تھا، حتی تقیم التورات والانجیل، اگر تم تورات انجیل کو قائم کر لیتے تو پھر تمہارا بھرم تھا، پھر تم کچھ تھے، لیکن چونکہ تم قائم نہیں کر سکے لہذا تم صفر ہو۔ اب یہاں لفظ یہ نہیں حتی تحفظ التورات والانجیل، چونکہ تم تورات کے حافظ نہیں بنے تو تم صفر ہو، انجیل کے حافظ نہیں بنے تو تم صفر ہو، یا حتی تدرس التورات والانجیل، چونکہ تم تورات کے مدرس نہیں بنے تو تم صفر ہو۔ یہاں یہ ہے کہ تم نے تورات کو قائم نہیں کیا، قائم نہیں کیا۔ حضرت سفیان ثوری کہتے ہیں، یہ بھی بخاری میں ان کا قول ہے، کہتے ہیں یہ آیت میں پڑھوں تو میرے اتنے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں اتنے کسی دوسری آیت پر نہیں کھڑے ہوتے۔ کس وجہ سے؟ کہنے لگے اگر تورات والے تورات قائم نہ کرے تو صفر، انجیل والے انجیل قائم نہ کرے تو صفر، زبور والے زبور قائم نہ کرے تو صفر، اور اگر خدا نخواستہ قرآن والے قرآن قائم نہ کر سکے تو ان کی حیثیت کیا ہوگی؟ کہ یہ چیز مجھے رلاتی ہے کہ اصل نصاب ہے اپنی کتاب کو قائم کرنا، اور قائم حجروں میں صرف پڑھنے سے نہیں ہوتی، قائم مسجد کے ممبروں پر صرف خطبوں سے نہیں ہوتی، قائم مدارس میں صرف صرف نحو اور 16 علوم پڑھانے سے نہیں ہوتی، قائم تب ہوتی ہے جب تھانے میں بھی وہی قرآن فیصلوں کے لیے موجود ہو، کچہری میں بھی وہی قرآن فیصلوں کے لیے موجود ہو، سینٹ میں بھی وہی قرآن فیصلوں کے لیے موجود ہو، پارلیمنٹ میں بھی وہی قرآن فیصلوں کے لیے موجود ہو، پھر ہوگا کہ امت نے قرآن کو قائم کر لیا، اور قرآن جب قائم ہو جائے تو اس نظام کو نظام مصطفیٰ علیہ السلام کہا جاتا ہے۔ اب توجہ کرنا، یعنی میں چونکہ خود درس نظامی پڑھاتا ہوں، آج بھی پڑھا کے آیا ہوں، دورہ حدیث بخاری پڑھاتا ہوں، میں مفتیوں کا کورس کرواتا ہوں، شرح عقود رسم مفتی پڑھاتا ہوں، میں یعنی سمجھتا ہوں کہ پڑھنا پڑھانا کتنا بڑا کام ہے، کتنا بڑا کام ہے، مگر یہ جو اقامت قرآن ہے، اگر یہ ہمارا موضوع ہی نہ ہو، اس پر ہماری تقریر ہی نہ ہو، اس پر ہمارا جمعہ ہی نہ پڑھایا جائے، اس کے لیے ہمارے دل میں ذہن میں تڑپ نہ ہو، جب ہونا کہ مثال کے طور پر اگر ہم لاہور سے چلتے پتا ہوتا کہ گوجر خان جانا ہے تو پھر انداز اور ہونا تھا، جب پتا ہے کہ اسلام آباد جانا ہے تو پھر ذہن میں تو ہے نا کہ منزل دور ہے، ہمیں اس کا اہتمام کرنا ہے، وقت جیسا بھی ہے جانا وہاں ہے۔ اس واسطے اگرچہ ہم پرائمری میں ہوں، ہم مڈل میں ہوں، ہم درس نظامی میں ہوں دین کے علوم کے لحاظ سے، مگر ہر ایک کے سامنے یہ منزل کا تصور تو ہونا چاہیے کہ ابھی کتنی دور ہم نے جانا ہے، اور اگر 80 سال گزر جائیں اور اقامت قرآن کا لفظ ہی ہمارے سامنے نہ ہو، کہ کوئی شعبہ یہ بھی ہے، کوئی شعبہ اقامت قرآن والا بھی ہے کہ جس پر سارے شعبوں کا فیض مرتب ہونا ہے، ارے تورات زبور انجیل والے صفر ہو گئے، کیونکہ اقامت تورات نہیں، تو پھر اقامت قرآن ہونا کس قدر ضروری ہے؟ اقامت قرآن، اس اقامت قرآن کی تحریک کو تحریک نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں ہم لائر ہیں، قانون دان ہیں، قانون یہ ہے، قانون وہ ہے، فیصلہ یہ ہے۔ اسلام میں سب سے اہم چیز وہ ہے گورننگ پاور، حکومت، فیصلہ اور راج۔ جب کوئی کلمہ اگرچہ پڑھ لے، نماز اگرچہ پڑھ لے، روزہ اگرچہ رکھ لے، زکاتیں اگرچہ دے،
عمرے سال میں اگرچہ 10-12 کر لے حج بھی کرے مگر جب فیصلے کی باری ہو حکم کی باری ہو حکومت کی باری ہو پھر رخ امریکہ کی طرف کرے یا امریکہ کے کسی غلام وڈیرے کی طرف کرے یا کسی نام نہاد سیاست دان کی طرف کرے تو پتہ اسے قرآن کیا کہتا ہے؟ اس لیے میں آیت پڑھ رہا ہوں اللہ فرماتا علم تارا محبوب دیکھا نہیں ان کو آپ نے الذین یزعمون جن کا گمان یہ ہے انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک وہ دعوے دار اس کے ہیں کہ جو کچھ آپ پہ اترا اس پر بھی ہمارا ایمان ہے یعنی یہ نہیں کہ ضدی ہو یا متکبر ہو ڈٹے کہ نہیں مانتے ہم تمہارا قرآن نہیں کہتے ہم ایمان لائے آپ پر آپ کے قرآن پر جو آپ پہ اترا اور جو پہلو پہ اترا اس پر بھی یعنی لفظ وہ بولتے ہیں جو سورہ بقرہ کے آغاز میں عظیم لوگوں کی شان کے لیے بولے گئے والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبل وہی ہو وہ ان کا دعویٰ ہے اب ان لوگوں نے جب یہ دعویٰ کر لیا اور زبان سے بولے تو پھر یہ کیا برحق بن گئے کامیاب بن گئے اللہ فرماتا ہے آگے جب باری آئی ووٹ کی اور باری آئی فیصلے کی کہ فیصلہ کس نے کرنا ہے راج کس کا ہوگا نظام کس کا ہوگا آرڈر کس کا ہوگا وہاں جا کے پھسل گئے یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت کہنے لگے کلمہ اسلام سے لیں گے نماز اسلام سے لیں گے روزہ اسلام سے لیں گے حج اسلام سے لیں گے فیصلہ امریکہ سے کروائیں گے یا اس وقت کا جو طاغوت تھا ابو جہل یا اس کے کارندے یعنی نماز روزہ حج زکات ساری چیزیں دعویٰ ہے کہ ہم نے مانا مگر فیصلہ چودھری کا ہے فیصلہ ابو جہل کا ہے فیصلہ وڈیرے کا ہے وہ جو کہے گا فیصلہ اس کے پاس کروائیں گے جا کر اللہ نے یہ بیان کر کے فرمایا وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ وَقَدْ أُمِرُوا أَنْ يَكْفُرُوا بِهِ فیصلہ شیطان سے کرواتے ہیں حالانکہ رب نے کہا تھا کہ یہ طاغوت کا انکار کرنا ہے اس کو مسترد کرنا ہے طاغوت کی نہیں ماننی یہ کہتے ہیں نمازیں پڑھیں گے رب کی سجدے رب کو کریں گے زکاتیں دیں گے مگر حکومت یہ حق ہے طاغوت کا راج وہ کریں گے ہم حجروں میں رہیں گے نمازیں پابندی سے پڑھیں گے دکانوں میں رہیں گے راج فیصلہ ان کا ہوگا اللہ فرماتا ہے وہ یرید الشیطان ان یضلہم ضلالا بعیدا ان کا کلمہ معتبر نہیں ان کی زکاتیں معتبر نہیں ان کی نمازیں معتبر نہیں ان کے روزے ان کی حج معتبر نہیں کیونکہ حکومت کے مسئلے پر یہ پھسل گئے اور نظام غیروں کا مان لیا اللہ فرماتا ہے یہ تو وہ فٹ بال ہے جنہیں شیطان ٹھٹے مار کے کہیں دور لے گیا ہے اور ان کو گمراہ کر دیا ہے اور ان کو جہنم میں پھینک دیا ہے لہذا یہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے جس پر اور تو اور رہا ایمان کا فیصلہ بھی اسی پہ ہو کہ اگر اس سے بے وفائی کر دی دیکھو نا عام تو آپ سنتے ہیں نا باتیں کوئی پارٹی بولی کہتی ہے کہ اسلام ہمارا مذہب ہے اور سوشلزم ہماری سیاست ہے نعرہ ہے نا یہ اب دیکھو کیسا کفر ہے اسلام ہمارا مذہب اور سوشلزم ہماری سیاست یا یہ کہ اسلام ہمارا مذہب مگر امریکہ سے دوستی ہماری سیاست فل کریں گے فارم تو لکھیں گے اسلام مگر ہم سلوٹ ٹرمپ کو کریں گے فیصلے اس کے مانیں گے رب کو ازل سے پتا تھا کہ ایسی بیماریاں مسلمانوں میں آئیں گی تو ابھی سرکار زندہ تھے اس وقت بھی کچھ لوگوں نے جب یہ کر لیا کہ ایمان کا انکار نہیں کرنا ایمان روزہ حج زکات سب کچھ کرنا ہے صرف فیصلہ سرکار مدینہ کے مقابلے میں ابو جہل سے کروانا ہے یا عبداللہ بن ابی ابن سلول سے کروانا ہے جو ہی یہ بات ہوتی گئی تو رب ذوالجلال نے فرمایا محبوب ان لوگوں کا ایمان ایمان نہیں ہے مومن وہ ہوگا جو تمہارے نظام کو سلام کرنے والا ہوگا پھر
قرآن مجید برہان رشید میں اللہ فرماتا ہے فلا وربی کا لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہم، محبوب مجھے تمہارے رب کی قسم، یہ قسم کائنات کی سب سے بڑی قسم ہے جو اٹھائے رب، اور اٹھائے ان لفظوں میں کہ اپنے آپ کو محبوب کا رب کہہ کے ذکر کرے، فلا وربی کا، محبوب مجھے تمہارے رب کی قسم، لا یؤمنون. اب یہاں بھی ایک کیس کی بات چل رہی تھی، سرکار نے فیصلہ کیا تھا اور اس فیصلے کا کوئی منکر بن رہا تھا، اگرچہ نمازی تھا، روزے دار تھا، ان ساری چیزوں کا دعوے دار تھا، مگر سرکار کے فیصلے سے منحرف ہو گیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا یؤمنون، وہ مومن نہیں، مومن نہیں. میں تفصیل میں نہیں جاتا، صرف حتیٰ کا لفظ دیکھو، حتیٰ کا، حتیٰ حتیٰ، یہ جو ہم اردو میں بھی بولتے ہیں، پنجابی میں بھی، کہ میں جلسے میں گیا حتیٰ کے 12 بج گئے، میں بیٹھا رہا یہاں تک کہ ایک ہو گیا، حتیٰ یہ ہے. دوسری طرف حتیٰ کوئی کہے کہ میں ایک دن درس میں آؤں تو میں طالب علم بن جاؤں گا، تم کہو گے نہیں، کہو گے 10 دن آؤں بن جاؤں گا، تم کہو گے نہیں، 6 مہینے آؤں باقی نہ آؤں بن جاؤں گا، تم کہو گے نہیں. حتیٰ تب بنو گے کہ جب تم روزانہ حاضری دو. یہ ہوتا ہے حتیٰ. تو دعویٰ کیا جا رہا تھا، رب یہ تو بتا، صرف نمازیں پڑھ لیں مومن نہیں، روزے بھی رکھیں نہیں، حج بھی کریں کار نہیں، زکاتیں بھی دیں کار نہیں، کلمہ بھی پڑھے فرمایا نہیں، حتیٰ یحکمو کا، محبوب جب تک تمہاری حکومت نہ مانے جو کچھ کر لیں مومن نہیں ہو سکتے. یہ ہے قرآن حتیٰ یحکمو کا، یہاں تک کہ محبوب آپ کے راج کو مانے، آپ کی حکومت کو مانے، آپ کے فیصلے کو مانے. فیصلے پر آ کر عقیدت کا پتہ چلتا ہے. عمومی طور پر یہ عام بات بھی ہے، ایک ہی پیر کے دو مرید ہوں، ایک کہے میرا پیر قطب ہے، دوسرا کہے غوث ہے، پہلا کہ نہیں غوثوں کا غوث ہے. ہو سکتا ہے باقی پیر کی یہ شان ہو، انہی دو پیر بھائیوں کا اگر جھگڑا ہو جائے اور فیصلہ پیر صاحب نے کرنا ہو، اب پتہ چلے گا کہ دل سے کون مانتا ہے. اگر پیر صاحب نے کہا کہ زید نے عمر کو کروڑ روپیہ دینا ہے، اب اگر زید کہے نہیں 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 یہ کیسے ہو سکتا ہے، اب فیصلے پر جا کر امتحان ہوتا ہے. فیصلے پر عقیدتیں بھرل مرل ہو جاتی ہیں اور پکی ہو تو پھر بھی برقرار رہتی ہے. یہ تو چھوٹا مقام ہے پیر کا، نبوت کا بہت اونچا مقام ہے. تو رب نے فرمایا یہ صرف نمازیں روزے، ان سے ڈگری نہیں ملے گی ایمان کی. ایمان کی تب ملے گی جب فیصلے بھی سرکار کے مانو گے. یہ ہے حکومت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں فیصلہ ہے، حکومت ہے، اقتدار ہے، اس کے سامنے سر تسلیم خم کرنا ہے. کیسے خم کرنا ہے؟ سر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. اب جب آپ نے فیصلہ کر دیا، اس کے بعد زبان سے بولنا تو درکنار، دل میں مندہ خیال بھی نہ لائے، پھر مومن ہے. اب دیکھو یہ چینلوں پہ بیٹھے ہوئے واشی، نام نہاد سیاستدان سرکار کی سنت کے مقابلے میں آ جاتے ہیں، سرکار کے فرمان کے مقابلے میں آ جاتے ہیں، سرکار کے فیصلے کے مقابلے میں آ جاتے ہیں، زبان سے بول کے کہتے ہیں غلام ہم ہیں نبی کے، کلمہ پڑھتے ہیں، مگر حالات حاضرہ یہ ہیں، ڈیمانڈ اس وقت کی یہ ہے، اس وقت جو ہے گلوبل ویلی ہے، انسان چاند پہ پہنچ گیا ہے، اور آج کے حالات کے لحاظ سے کوئی اس کا کسی لحاظ سے انالیسس کرنا چاہیے. یہ باتیں کرتے ہیں. قرآن تو کہتا ہے کہ دل میں مندہ خیال بھی لائیں گے تو دین سے بیر ہوں گے. ثم لا یجد فی انفسہم حرجا مما قضیت. محبوب جو آپ نے فیصلہ کر دیا،
اس کے خلاف زبان پر تو کیا، تقریر میں تو کیا، نجی محفل میں تو کیا، اپنے دل میں خیال بھی نہ لائیں۔ یہ ہو کہ پھر وہ یسلمو تسلیما، سر تسلیم ہم کر جائیں، یعنی سب کچھ سمجھا کے پھر یسلمو، جھک جائیں، اکھڑے نہیں سرکار کے حکم کے آگے، جھک جائیں، اور پھر تاکید کے لیے مفعول مطلق، جھک جائیں، جھک جانا، اتنی امپورٹنس ہے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ آج جس کے مقابلے میں یہ بونے بونے، یہ نواز شریف، شہباز شریف، زرداری، عمران خان، بلاول جیسے لوگ اکڑتے ہیں سرکار کی سنت کے مقابلے میں، حکم کے مقابلے میں، یا کوئی اداروں میں بیٹھ کر حکم شریعت کے خلاف بولتا ہے، تو ہم تو قرآن کے تابع ہیں۔ قرآن کہتا ہے ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم، کہ کوئی مومن مرد ہو یا عورت، جب فیصلہ اللہ اور اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم کا آ جائے، تو کسی کے لیے جائز نہیں کہ وہ یہ کہے کہ آئی تھنک، میں سوچتا ہوں، میری رائے یہ ہے، پر میں ایسا نہیں ہو سکتا۔ اگر مومن ہے تو سر تسلیم خم کرنا پڑے گا۔ تو یہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے ایک جھلک میں نے قرآن سے آپ کے سامنے پیش کی، کہ یہ محض ایسا کوئی سیاسی، یعنی وہ لفظ سیاسی جو لوگوں کی زبانوں پر ہے، نعرہ نہیں ہے، یہ تو حقیقت ہے، یہ تو جنت کی ٹکٹ ہے، یہ صرف دنیا میں حقوق کی حفاظت کے لیے نہیں، کل اسی پر ایمان کا بھی فیصلہ ہونا ہے کہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان ہوگا تو جنت ملے گی، ورنہ جنت نہیں ملے گی۔ اور پھر پوری سیکورٹی جو اس امت کو ملی ہے، تو میرے آقا علیہ السلام نے نظام مصطفیٰ علیہ السلام کی شکل میں عطا کی ہے۔ مستدرک للحاکم میں حدیث شریف ہے، میں وہ تقریر کر رہا تھا پاک پتن شریف میں، سینکڑوں علماء و مشائخ سارے صف اول کے بیٹھے ہوئے تھے، میں نے کہا اگر اس حدیث کا مجھے 25 سال پہلے پتا چل جاتا تو میں پاکستان کی ہر گلی میں آج تک پہنچا چکا ہوتا، اور میں اپنے آپ کو مقروض نہ سمجھتا، لیکن اب میں اپنے آپ کو مقروض سمجھتا ہوں کہ بیج ڈالیں گے تو فصل پکے گی، اگے گی تو پکے گی۔ ہم لوگوں کو بتائیں گے کہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کیا اور ضروری کتنا ہے، تو پھر ان سے ہم کوئی آگے توقع کر سکتے ہیں۔ مستدرک للحاکم حدیث شریف ہے، میرے آقا علیہ السلام نے جو مستقبل کا، قیامت تک کا جو لائحہ عمل دیا تھا، چونکہ ختم نبوت کا مطلب یہ ہے کہ 15ویں صدی کی بھی کسی رات میں دنیا کے کسی گاؤں کی کسی چھوٹی سی گلی میں بھی جو چلے گا، اس کی روشنی کا بندوبست بھی سرکار کر کے گئے ہیں۔ اسے یہ تشویش نہیں ہوگی کہ نبی چلے گئے، مجھے بتایا کچھ نہیں، مجھ میرے لیے کچھ چھوڑا نہیں، رہنمائی نہیں چھوڑی، ہوتی تو مجھے بھی کوئی بتاتا۔ سرکار فرماتے ہیں کہ ترکتکم علی ملت بیضاء لیلھا کنہارھا، میں تمہیں روشن ملت پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ اس روشنی میں یہ بیان کیا، فرمایا لینتقدن عرى الاسلام عروۃ عروۃ، یہ ساری غیب کی خبریں، فرمایا میرے بعد میرے اسلام کا ایک ایک کر کے کڑا ٹوٹے گا۔ کڑا کا لفظ تو آپ جانتے ہیں، عروا، کڑا جس کے ساتھ آپ بس میں کھڑے ہو تو پکڑ لے، ڈنڈا، ڈنڈے کا کڑا کے نیچے نہ گرے، اس کے ذریعے سے بندہ مضبوطی سے کھڑا ہو سکتا ہے، مضبوطی سے چل سکتا ہے۔ فرمایا طوفان ہوگا زمانے کے حوادث کا، لہریں بڑی تیز ہوگی، اور میری امت نے کڑا میرے دین کا پکڑا ہوگا، ایک کڑے سے کروڑوں کے ہاتھ اس طرح ہوں گے، کڑا ہاتھ میں ہوگا، اور کڑا ایک نہیں ہوگا، فرما بہت سے ہوں گے، تو کافر بڑے ہوشیار ہوں گے، وہ ایک ایک کو مارنے کی بجائے اوپر سے کڑا ہی کاٹ دیں گے، تاکہ بیک وقت کروڑوں نیچے سمندر میں گر جائیں۔ سرکار فرماتے ہیں لینتقدن عرى الاسلام عروۃ عروۃ، ایک ایک کر کے کڑا کٹے گا۔ پھر فرمایا میں پھر تمہیں بتاتا ہوں، جب ایک کٹے گا تو دوسرا پکڑیں گے، پھر کافر وہ کاٹ دیں گے، تیسرا پکڑیں گے وہ کاٹ دیں گے، یہ چوتھا پکڑیں گے وہ اوپر سے وہ کاٹ دیں گے۔ ہر کڑے کے لیے سیکورٹی نہیں ہوگی۔ تھوڑا آسان کام بتاؤں،
پہلے پہ اکٹھے ہو جاؤ، پہلا نہ ٹوٹنے دو۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا کہ کافروں نے سب سے پہلے کیا چیز لوٹنی ہے میری امت کی، پہلا کڑا، دیکھو علم سرکار کا، پہلا کڑا اس پہ سب اکٹھے ہو جائے، وہ ٹوٹنے نہ دے۔ تو محبوب کا پہلا کڑا نماز کا ہے، کیا روزے کا ہے، کیا حج کا ہے، کیا زکات کا ہے؟ اب یہ سب فی اللہ فی اسلام ہے، میری ہزاروں تقریریں ان کی شان میں ہیں، ان کا ڈیگریڈ کرنا مقصود نہیں، مگر سرکار کا فرمان جس ترتیب اور ترجیح کے ساتھ ہے وہ بیان کرنا مقصود ہے۔ پہلا کڑا نماز نہیں، پہلا کڑا روزہ نہیں، پہلا کڑا حج نہیں، پہلا کڑا زکات نہیں، کیا ہے پہلا کڑا؟ فرمایا اولہن نقضاً الحق کا پہلا کڑا، جو بچے گا تو سارا دین بچ جائے گا۔ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ کڑا نظام مصطفیٰ کا ہے۔ دیکھو علم، پوری حدیث سنو، اولہن نقضاً الحکم و آخرہن الصلاۃ۔ پہلا محاذ جہاں کافر آ کے مسلمانوں کو دبائیں گے وہ میرے نظام کا ہے، وہ میرے حکم کا ہے، وہ میری حکومت کا ہے۔ آخری مرحلہ، آخری مارکہ نماز کا ہو، نماز کا پہلا نہیں ہے، روزے کا پہلا نہیں ہے، حج کا پہلا نہیں ہے، زکات کا پہلا نہیں ہے، آخرہن الصلاۃ۔ دیکھو سرکار کے علم غیب، آخری جھگڑا ہوگا نماز کا کہ کافر آ جائے نماز نہیں پڑھنے دیں گے، پہلے نماز برداشت کریں گے، پسند ان کو نہیں ہوگی، برداشت کریں گے۔ اب دیکھو سرکار کے علم غیب، ابو جہل سے لے کے ٹرمپ تک یہ حدیث ہر گھڑی کو بیان کر رہی ہے۔ مکہ مکرمہ میں نماز فرض ہوئی، غزوہ کوئی بھی نہیں ہوا، چھوٹی موٹی کشیدگی ہوئی، جنگ کوئی بھی نہیں ہوئی، نماز برداشت ہو گئی۔ لیکن جب مدینہ منورہ میں نظام آیا، اسلام کا نظام، سلطنت بنی، تو پھر غزوے پہ غزوہ، ابو جہل کی کمپنی نماز برداشت کر گئی، نظام برداشت نہ کر سکی۔ آج کا ٹرمپ نماز برداشت کر گیا، نظام برداشت نہیں کر رہا۔ دیر از مائی نیو ورلڈ آرڈر، میرا اپنا نیو ورلڈ آرڈر ہے، وہ چلے گا، نظام میرا ہوگا، راج میرا ہوگا، مسجد مسلمانوں کی ہے، وائٹ ہاؤس جا کے نماز پڑھ لیں، یہ بھی حاضر ہے، نماز کے لیے حاضر ہے۔ جب کہا جائے کہ ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا وَعْلَمُوا أَنَّ الْأَرْضَ لِلَّهِ وَلِرَسُولِهِ، اے دنیا بھر کے حکمرانوں یاد رکھو، جہاں تم تخت جمائے بیٹھے ہو یہ زمین تمہارے باپ دادا کی نہیں ہے، یہ زمین خدا کی ہے، خدا کے مصطفیٰ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ اس پر جنگ ہے کہ اسلام صرف مسجد کا دعوے دار نہیں، چار کنالوں کا دعوے دار نہیں، 20 ایکڑ کی یونیورسٹی کا دعوے دار نہیں۔ سرکار فرماتے ہیں زمین کا ہر چپا، ہر چپا، ہر چپا، شرق و غرب میں ہر چپا زمین کا، فرمایا یہود کا نہیں، نصارہ کا نہیں، ہر چپا زمین کا محمد عربی کا، تو ہم ان کے وارث ہیں۔ لہذا جہاں واشنگٹن ہے وہاں وہ جگہ بھی ہماری ہے۔ بخاری کی حدیث کے مطابق چار بار کی سرکار کا فرمان موجود ہے۔ تو اب اس انداز میں سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے جب نظام کی باری آتی ہے، من بدل دینا فقتلوہ، کہ سرکار فرماتے ہیں جو دین بدلے اس کو قتل کرو۔ دین سے مراد ہے اسلام، اسلام بدل کے جائے قتل کر دو، اگر وہ واپس نہیں آتا 3 دن اس کو دیے جائیں گے، جب توہین کے بغیر مرتد ہوا ہو، توہین کر کے ہوا ہو، پھر ایک گھڑی بھی نہیں دی جائے گی۔ اب یہ جو حکم آیا، عبد الرحمان نامی پٹھان افغانستان کا، جس وقت اسلام چھوڑ کے اس نے نصرانیت قبول کی،
اسے تحفظ دیا امریکہ نے. اسلام نے کہا یہ مجرم ہے ہمارا, ہمارے سپرد کرو. تو اس نے کہا دیر از ریلیجیس فریڈم, مذہبی آزادی ہے, مرضی ہے بندہ مسلمان ہے, مرضی ہے نصرانی بن جائے. اب یہ بک بک کرے دیر از ریلیجیس فریڈم, اور ادھر مدینہ منورہ سے آواز آئے من بدل دین فقتلو, جو دین بدلے اس کو قتل کر دو. اب یہ ہے جنگ امریکہ سے, نماز پر جنگ نہیں, نظام پر جنگ ہے. اور دیکھو میرے آقا علیہ السلام کے علم غیب کیا ہر گھڑی کی خبر تھی. سب سے پہلے فرما مارکا جو ہوگا میری امت کے ساتھ کافروں کا نظام پر ہوگا. اور ہم سب سے پہلے نظام کو ہی بھولے, ہم بھولے دشمن نے بھائی کیا, ہم نے کہا حکومتوں کی ضرورت نہیں, ہم نے کہا اس سیاست کی ضرورت نہیں, ہم نے کہا حکومت اور نظام کے کھاتے میں پڑنے کی ضرورت نہیں. کیونکہ لفظ سیاست کو اتنا غلط معنی میں استعمال کیا گیا کہ شریفوں نے تو اس کو سمجھا کہ یہ گالی ہے, جبکہ سرکار کی زبان سے نکلا تو فرمایا یہ نبوت کی شان ہے, نبی چلے جائیں تو پیچھے خلافت کی شان ہے. یہ بخاری شریف کی حدیث شریف. اب ہمارے اوپر ستم یہ ہوا, ہم خود نہ سمجھے سرکار نے تو کوئی کمی نہیں کی کہ نظام نہ دینا کسی کو, نظام پہ ڈٹ جاؤ, نظام پہ ڈٹ جاؤ, نظام پہ ڈٹ جاؤ, نظام محفوظ ہے, سب کچھ محفوظ ہے. نظام نہ رہا تو کچھ بھی نہ رہا. اب کہاں گئی مسجدیں بربا والوں کی, کہاں گئے مدارس, کہاں گئی عزتیں, سب کچھ تباہ ہوا. تو سرکار نے پہلے سے ہر ہر گھڑی کو دیکھ کر فرمایا تھا کہ اقتدار سے دور نہ جانا, نظام اپنا میرے اصولوں کے مطابق قائم رکھنا. اب دیکھو یہ ایک چھت ہے, اس کے نیچے ہم سارے بڑے آرام سے بیٹھے ہیں, نہ ہوتی تو ہمیں سردی لگتی, بارش میں بارش, گرمی میں گرمی, پھر ہم میں سے ہر ایک کو اپنا بندوبست کرنا پڑتا. لیکن نظام قائم ہے تو سارے اسی کے نیچے جمعہ پڑھنے والے, اسی کے نیچے تراویح پڑھنے والے, اسی کے نیچے درس دینے والے, نعت سننے والے, چھت سب کا کام کر رہی ہے. پورے ملک میں قاری بھی محفوظ ہو, حافظ بھی محفوظ ہو, حاجی بھی محفوظ ہو, روزے دار بھی محفوظ ہو, دکاندار بھی محفوظ ہو, یہ جس چھت کے نیچے محفوظ ہو اس چھت کو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے. کتنا اہم ہے, اور ہم نے کتنی توجہ اس سے ہٹائی. اور دیکھو سرکار نے فرمایا تھا نا کہ سازش کریں گے دشمن, کہ یہ سیاست سے ابھر کے نظام آتا ہے, سیاست کے ذریعے سے. سیاست وہ طریقہ ہے کہ جس سے عدل کا عدل انصاف کے تقاضے پورے کیے جاتے ہیں. اب ایک لائن بنائی تھی میرے آقا علیہ السلام نے, ایک ہے قاریوں کی لائن, ایک ہے صوفیوں کی لائن, ایک ہے مبلغین کی لائن, ایک ہے جہاد والوں کی لائن, اور وہ ساری لائنیں ہمیں معاشرے میں نظر آتی ہیں. اس زمانے کے قاریوں کی جگہ آج کے قاری, اس زمانے کے مدرسین کی جگہ آج کے مدرس, وہاں کے قاضیوں کی جگہ آج کے قاضی. لیکن وہ جو لائن خلفائے راشدین والی تھی, خلافت والی, وہ اب کہاں ہے؟ یعنی اس پہ کوئی ہو یہ تو دور کی بات ہے, وہ لائن ہی نظر نہیں آ رہی. ابو حیان توحیدی نے یہ کہا تھا, المحدثون ایال احمد بن حنبل اذ اسندوا, قیامت تک جس نے حدیث پڑھانی ہے اس نے امام احمد بن حنبل کے اصولوں پہ چل کے پڑھانی ہے. آج امام احمد بن حنبل نہیں ہے, لیکن ان کی جگہ یہ بیٹھے ہوئے محدث تو ہیں. ٹھیک ہے احمد بن حنبل نہ صحیح, گزارا تو کر رہے ہیں, حدیث پڑھا تو لیتے ہیں, احمد بن حنبل نہ صحیح اس قد کے, لیکن وقت تو گزر رہا ہے, حدیث تو پڑھائی جا رہی ہے, کام تو چل رہا ہے. ول فقہا یار ابی حنیفہ اذا قاسوا, قیامت تک جس نے فقہ کا کام کرنا ہے امام اعظم ابو حنیفہ کے در کے ٹکڑے کھا کے کرنا ہے. اب امام احمد بن حنبل والی لائن بھی معاشرے میں موجود ہے, اور امام اعظم ابو حنیفہ والی لائن بھی معاشرے میں موجود ہے. ٹھیک ہے آج کے مفتی صاحب اور فقی ابو حنیفہ نہیں ہے, لیکن کچھ نہ کچھ مناسبت تو ہے, کام تو چلا رہے ہیں.
تیسری وَالْمُلُوكُ اِيَالُ عُمَرَ اِذَا سَاسُ، ابو حیان توحیدی نے کہا قیامت تک جس نے سیاست کرنی ہے، ساسو جس نے سیاست کرنی ہے اس نے حضرت عمر فاروق کے لنگر کے ٹکڑے کھا کے کرنی ہے۔ المیہ یہ ہے وہ حضرت عمر والی سیٹ کہاں گئی کہ آج کے یہ پاناما لیکس والے ان کا کوئی حلیہ ملتا ہے حضرت عمر سے؟ یہ جو سورن سنگھ کا فاتحہ پڑھنے والا بلے باز ہے کہ اس کا کوئی حلیہ ملتا ہے؟ وہ دیوی کے سامنے جھکنے والا بلاول کیا اس کا کوئی حلیہ ملتا ہے حضرت عمر والی سیٹ سے؟ تو یہ سرکار نے پہلے فرمایا تھا کہ دشمن اس کو تمہاری جگہ فٹ کر لیں گے جو ان کی بولی بولے گا، اور دشمن اپنا کام نکالتے رہیں گے۔ سرکار نے فرمایا تھا کانت بنو اسرائیل تسوس ہو لمبیا، بنی اسرائیل کی سیاست ان کے نبی کرتے تھے۔ ایگزیکٹ ترجمہ یہ کلما ہلاک نبی خلف ہو نبی، ایک نبی تشریف لے گا دوسرے آ گئے، اور انا خاتم الانبیاء میں آخری نبی ہوں، سیکون خلفاء، بنی اسرائیل کے نبی سیاست کرتے تھے، ظالم سے مظلوم کو حق لے کر دیتے تھے، خلق خدا کے دکھ سکھ میں شریک ہوتے تھے، میں نے بھی وہ کام کیا، اب میرے بعد سیاست نبوت کی شکل میں نہیں چلے گی، سیاست میری خلافت کی شکل میں چلے گی۔ یہ فیصلہ ہے سرکار کا بخاری، کہاں خلافت کا مقدس لفظ اور کہاں اس کے مترادف کو آج جو استعمال کیا جا رہا ہے۔ آج سیاست کس میں استعمال ہے؟ سیاست غلاظت، سیاست خباثت، سیاست نجاست، اور جبکہ سیاست طہارت، سیاست نفاست، سیاست ریاضت، اور سیاست سارے نبیوں کی طرف سے کی گئی عبادت۔ یہ لفظ تو یہ تھا، مقام اس کا یہ تھا۔ آگے وہ ہم سے چھیننے کے لیے نظام کو انہوں نے اپنے لوگ بٹھائے تاکہ بات ان کی مانے، نمائندے کے شمار ہو، ووٹ ان سے لیں، کام ان کا کریں، انگوٹھے یہ لگائیں، ختم نبوت پر حملے وہ کرائیں۔ یہ سازش چلی ہے کتنے سالوں سے، کتنی صدیوں سے۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ سے سرکار کی شریعت پیغام دے رہی ہے کہ اب اس روش کو بدلا جائے۔ حدیث سرکار کی ہمیں بتا رہی ہے کہ اس کو غیر ضروری نہ سمجھو، یہ کتنا اہم ہے۔ نماز والا معاملہ بعد میں آئے گا، یعنی پڑھنی اب بھی ہے، لیکن اب جنگ نہیں نماز پر کہ فلاں شہر میں مسلمان نماز پڑھنے کھڑے ہوئے تو امریکہ نے آ کے سارے شہید کر دیے کہ تم نماز کیوں پڑھ رہے تھے، اگرچہ وہ کمینہ اپنے ہر طرح کے عزائم برے رکھتا ہے، لیکن فی الحال لڑائی ہو رہی ہے حکم نظام اور حکومت پر، نیو ورلڈ آرڈر کی اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگ جاری ہے۔ اس جنگ کو ہم نے فتح کرنا ہے۔ جب یہ جنگ اللہ کے فضل سے ہم جیت جائیں گے، اس شریعت کا ہر ہر مستحب زندہ ہو جائے گا۔ پابندی ساتھ ساتھ سب پہ کرنی ہے، زکات دینی ہے، نماز پڑھنی ہے، لیکن بڑا جہاد نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ اس کے لیے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آواز دے رہی ہے، اور یہ لوگوں کو جو نہیں جاگے ان کو جگانے کے لیے، جاگے ہوئے تو خود مبلغ بن گئے، جو نہیں جاگے ان کو بتانا ہے کہ ووٹ کی تعریف کیا ہے، واٹ از ڈیفینیشن آف ووٹ، ووٹ ہوتا کیا ہے۔ تو تین نام ہیں ووٹ کے شریعت میں، تین نام، ووٹ امانت ہے، ووٹ شہادت ہے، اور ووٹ بیعت ہے۔ ان تینوں کی پھر شرطیں ہیں، اور یہ تینوں اکٹھے ہوں، شہادت کی کتنی فضیلت ہے، شہادت بمانا گواہ، اور اس امت کی سپیشلائزیشن ہے کہ یہ رب کے دربار کے گواہ ہے۔ پہلے صرف نبیوں کو رب کے دربار کا گواہ بنایا گیا تھا، سرکار کے صدقے اس امت کو بھی بنا دیا گیا، لِتَكُونُ شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ۔ تو یہ تم نے الیکشن میں گواہی دینی ہے،
کہ بندہ امیر المومنین بن سکتا ہے یا نہیں بن سکتا. یہ تم نے گواہی دینی ہے. سوچو کتنی بڑی گواہی مانگی جا رہی ہے اور کتنی غفلت سے لوگ دیتے ہیں. گواہی دے رہی ہے امیر المومنین کی. معیار کیا ہے؟ چچے نے کہا تھا ووٹ دے دو, ماموں نے کہا تھا ووٹ دے دو, برادری نے کہا تھا ووٹ دے دو, نالی پکی کرانی تھی ووٹ دے دو. ادھر گواہی دینی ہے اتنی بڑی اور ادھر تم اس نالی پہ دے رہے. ووٹ بیعت ہے, اور بیعت کرنی ہو پیر و مرشد کے لحاظ سے وہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے کہ دیکھو کیسا ہے. اور اگر امام وقت بنانا ہو, امیر المومنین بنانا ہو, پھر انگوٹھا لگا کے مور لگا کے اپنی طرف سے گواہی دینی ہو تو کتنا بڑا مسئلہ. اور پھر امانت کے کتنے بڑے احکام ہیں. تو یہ ساری چیزیں ووٹ میں اکٹھی ہیں. تو لوگوں کو سمجھاؤ کہ واقعہ کربلا سنتے ہو تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یزید کا جھگڑا ووٹ پہ ہی تھا. یزید ووٹ مانگتا تھا, امام حسین ووٹ نہیں دیتے تھے. یزید کہتا تھا ووٹ دو, امام حسین نے کہا نا اہل کو حسین ووٹ نہیں دے گا. دیکھو حسینی خون 72 تن شہید ہوگا مگر ووٹ نہیں دیا, نا اہل کو ووٹ نہیں دیا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. تو پھر عوام کو سمجھاؤ کہ ووٹ معمولی کام نہیں ہے, یہ تو اتنا اہم ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 72 تن شہید کروا دیے, نا اہل کو ووٹ نہیں دیا. یہ کام اس وقت تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امیدوار معین کر کے کھڑے کر کے اللہ کے فضل سے سر انجام دے رہی ہے. اور دل پذیر صاحب نے ہمیں اسی وقت بتایا کہ غازی صاحب کی آخری تمنا یہ تھی, اور تحریک رہائی کے لیڈروں میں سے یہ خوش نصیب وہ پہلا فرد ہے کہ جس نے غازی صاحب کے پیغام پر ہزار ہا مشکلات, رکاوٹوں اور مصروفیات کے باوجود اپنے آپ کو خارزار سیاست کے سپرد کرتے ہوئے N124 سے الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا ہے. یہ بات ریکارڈ پر ہے کہ قائد اہل سنت مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ, جتنی میری ان سے عقیدت تھی, جتنا میرا ان سے قرب تھا, انہوں نے مجھے ٹکٹ دی تھی الیکشن لڑنے کی. تو میں نے اس وقت ان کے سامنے بھی باوجود انکار کر دیا تھا, چھوٹے بھائی کو اس سیٹ پر الیکشن لڑوایا تھا مولانا محمد عابد جلالی صاحب. یعنی اتنی بڑی شخصیت کے جن کے فکر اور رائے کے سامنے میں ہمیشہ قربان رہا, اس خارزار سیاست کی مشکلات اور جو رکاوٹیں ہیں بلاخر وہاں بھی میں نے معذرت کر دی. لیکن غازی صاحب کے وصال کے بعد ان کے ملنے والے پیغام پر بھی میں نے نعرہ مستانہ لگا دیا. ابھی ان قائدین میں سے دوسرا کوئی اپنے الیکشن لڑنے کا اعلان نہیں کر سکا. بندہ ناچیز کی کمپین اللہ کے فضل سے جاری ہے. اور میں ڈی چوک میں جو ابھی ختم نبوت دھرنا تھا 3 نومبر کو جو ختم ہوا, یہ ہمارے سارے حضرات بیٹھے ہیں, میں نے آخری پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ 2 بار پارلیمنٹ کے باہر بیٹھ بیٹھ کے ہم جا رہے ہیں, ایک غازی صاحب کے چیلم والا دھرنا اور دوسرا یہ ختم نبوت والا دھرنا. اب انشاءاللہ ہم پارلیمنٹ کے اندر آ کے لبیک کے نعرے لگائیں گے. اللہ کا فضل ہے, تحریک جاری ہے, تھوڑی سی اس کو نظر لگی ہوئی ہے. اور میں چونکہ ہم نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم والے ہیں تو میں یہ پیغام دے رہا ہوں کہ وہ ہمارا جو اختلاف ہے وہ بھی نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں پیش ہونا چاہیے. لانا نظام مصطفیٰ ہو اور اپنی باری نظام مصطفیٰ بھول جائے تو پھر ہم اوروں کے لیے کیسے لائیں. جب جھگڑا ہو جائے کہ امیر کون ہے تو سرکار سے پوچھا گیا نا, یہ بھی مسئلہ ختم نبوت کی باتوں میں یہ بھی لکھی ہوئی ہے, جو 10,000 حدیثیں ہیں سرکار کی مستقبل کی ختم نبوت کے لحاظ سے, ان میں یہ حدیث بھی بخاری میں ہے, اگر کسی زمانے میں مسلمانوں میں امیر ہونے پر جھگڑا ہو جائے
دو امیر بن جائیں تو سرکار پھر کیا کرنا ہے؟ یہ فیصلہ بھی تو سرکار کر کے گئے، تو یہ بھی ہمیں بخاری سے پڑھنا ہوگا، تو یہاں بھی نظام مصطفیٰ رائج ہوگا۔ تو میرے آقا علیہ السلام کے لفظ ہیں، فو بے بیعت الاول، وفا پہلے کی بیعت کی کرو، یہ لفظ ہے۔ اور ہماری قیادت کا تو کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے، میں تو اب خود استعفے کی آفر کر چکا ہوں کہ اگر کوئی ہماری بیداری کو پتھروں سے ٹکرا نہ دے، گاڑی صحیح چلے، 60 علماء ان کی بن جائیں مجلس سے شورا، لیڈر وہی رہے، میں بھی ساتھ چلوں گا بغیر لیڈری کے، یہ تو میں اعلان کر چکا ہوں۔ جھگڑا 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 ہرگز چیئرمینی کا نہیں ہے، خدا کی قسم 100% وصول سے کہہ رہا ہوں۔ لیکن کل قیامت کے دن جب سرکار نے پوچھا کہ اوروں کے لیے نظام مصطفیٰ کی بات کرتے تھے تو جب گھر میں بات آئی تو تمہیں یاد نہیں تھی بخاری والی حدیث، کسی تقریر میں وہ بھی سنا دیتے، تو اس واسطے میں حدیث سنا رہا ہوں پورے وضوح کے ساتھ۔ اور یہ میں نے مفتی منیب الرحمان صاحب کو بھی سنائی ہے، جب انہوں نے لکھا نا کہ اب حالات نے ان کو فیض کر دیا ہے، تو میں نے کہا کوئی جہل بولتا تو بات تھی، حالات فیض کرنا یہ دین کا کون سا اصول ہے؟ سرکار کہیں فو بے بیعت الاول اور تم حالات کا لفظ بولو، دیکھو نا سوچنے والی بات ہے۔ میں نے کہا اگر پیسے لفافوں کے بانٹ کے مدارس میں کل تمہاری جگہ کوئی بیٹھ جائے کہ میں ہوں تنظیم المدارس کا صدر، تو یہی فتویٰ رہے گا کہ حالات نے فلاں کو بٹھا دیا۔ شریعت ہے شریعت، نظام مصطفیٰ ہے نظام مصطفیٰ، خواہو نجی محفل، خواہو آل سنت کی کور اور عدالت، تمام مفتیان آل سنت، تمام پیران طریقت، تمام تنظیمات آل سنت، میری طرف سے سب کو آفر ہے، میں اپنی طرف سے اختیار سب کو دے رہا ہوں، وہ بٹھائیں کسی جگہ، کم از کم نظام مصطفیٰ اس مرحلے کا تو سنیں کہ اس گھڑی کا نظام مصطفیٰ کیا ہے، جس کی اب امت کو جس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس گھڑی کا نظام مصطفیٰ اگر وہ سونا چاہیے، ورنہ یہ نہ ہوگا تو آگے جا کے جن کی بنیادوں میں غیر نظام مصطفیٰ ہو وہ چھت نظام مصطفیٰ کی کیا ڈالیں گے۔ اور دوسری بات، میں اپنی بات نہیں کرتا، میں شرع عقود رسم مفتی کا حوالہ دے رہا ہوں مفتیان کرام کو، کہ مفتی اور قاضی کا فرق کیا ہے، کہ مفتی جو ہے وہ مخبر حکم ہوتا ہے، ملزم حکم نہیں ہوتا۔ آج الٹی ہی چال چلی گئی، مفتی کا کام حکم کی خبر دینا ہے، یہ لکھ کے دینا نہیں کہ میں فتویٰ نہیں لگاؤں گا، مفتی کا کام حکم کی خبر دینا ہے، حکم کی خبر دینا، رانا ثنا کی خبر دینا، زید احمد کی خبر دینا، استعفی لینا مفتی کا کام نہیں ہے، یہ ایک نفلی کام ہے کہ اگر کر جائے تو بڑا اچھا ہے، لیکن اگر فرض چھوڑ دے اور نفل پڑے تو شریعت اس کو کیا کہتی ہے؟ تو میں فتاوی رضویہ شریف کی عدالت میں فیض آباد دھرنے کے معاہدے کو پیش کرتا ہوں، میرے پاس فتاوی رضویہ میں ہو یہی صورتحال، اعلی حضرت سے پوچھی گئی، تو مجھ سے نہ پوچھیں، اعلی حضرت سے پوچھ لیں، فتاوی رضویہ سے پوچھ لیں، حوالہ میں بتا دیتا ہوں، مسجد کانپور والا جھگڑا پوچھ لیں، وہ جب 25 لوگ گرفتار تھے ان کو رہا کروانا تھا، اور مفتی صاحب بہت بڑے عالم دین تھے اور انہوں نے کچھ لکھ کے دے دیا تھا، اعلی حضرت 80-90 صفحے لکھ کر پھر آگے ان کے لیے توبہ کی شرطیں لکھی، تو مجھے چھوٹا سمجھ لیں، لیکن اعلی حضرت کو تو اعلی حضرت سمجھے۔ فتاوی رضویہ کی عدالت میں پیشی ہوگی اور فیصلہ امام محمد رضا بریلوی کا چلے گا، اور وہ سب کو ماننا چاہیے، اس سے پیچھے کسی کو ہٹنے نہیں دیا جائے گا۔ یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر اس وقت ان چیزوں پہ توجہ نہ دی گئی تو غازی صاحب کے خون اور قربانی کے ضائع ہو جانے کا خطرہ ہے۔ لو
لوگ پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ چکے ہیں، نہ شریعت نہ تقویٰ نہ دین نہ ایمان کے اعلیٰ مراتب، اور کہاں سے کہاں باتیں کی جا رہی ہیں۔ میں فتاویٰ رضویہ پیش کر رہا ہوں اور حوالہ بتا دوں گا، اگر وہ پوچھیں گے ہو بہو ان کا مسئلہ تو وہاں لکھا ہوا ہے، تو میرے فتوے پہ نہ چلے، اس فتوے پہ چلے کہ اعلی حضرت نے درر خاص اور درر عام کی صورت میں فیصلہ کس پہ کیا، جلب نفع منفعت اور دفع درر پر فتویٰ کس پہ چلا، اشباح النظائر کے اصولوں کے مطابق فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ یہ اگر ہم نے شریعت پر فیصلے نہیں کرنے اور معاہدے نہیں کرنے تو پھر کس نے کرنے؟ تو درر عام درر خاص یہ اصول بیان کر کے اعلی حضرت نے فیصلہ لکھا ہے، اصول بیان کر کے، جبکہ یہ معاہدہ جو ہوا 100% شریعت کے خلاف ہوا اس درر عام اور خاص کے مسئلے پر۔ تو اب کل ہمیں تو گریبان سے پکڑیں گے، نجدی بھی وہابی دیوبندی سارے رافضی قادیانی، اپنے امام کا فتویٰ تم بھول گئے تھے، تو کل جو انہوں نے باتیں کرنی ہیں پہلے ہم خود اس کی دعوت دے رہے ہیں، اور ان تمام مفتیوں کو جنہیں اس سلسلے میں کوئی تشویش ہو، میں نے قانون بھی ذکر کر دیا، میں نے بحث بھی ذکر کر دی ہے، میں نے فتاویٰ رضویہ کا نام بھی بتا دیا ہے، چلو جلد بھی بتا دیتا ہوں، جلد نمبر 16 لبیک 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 یا رسول، لبیک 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 یا رسول، لبیک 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 یا رسول۔ جو ایک جامع مجلس شورا مجھے بنوا دے، اسی ٹائم میرا استعفی اس کے ہاتھ میں ہوگا۔ میں لیڈری کا امیدوار نہیں، میں چیئرمینشپ کا امیدوار نہیں، میں امیر کا امیدوار نہیں، چیئرمینشپ اور امیر ایک ہی کے دو نام ہیں، لہذا مسئلہ جھگڑا ہے ہی نہیں، جھگڑا ہے شریعت کا۔ ایک وقت تھا جب لوگوں کو تقریر کرنے کے لیے لفظ نہیں ملتے تھے، جمعہ پڑھنے سے پہلے میں بتاتا بھی تھا کہ فلاں کتاب ہے، فلاں سطر ہے، فلاں صفحہ ہے، کہتے نہیں اپنی کتاب بھیجو، مجھے تو یہاں سے نظر نہیں آ رہا۔ یہ نہیں کہ وہ بندہ کون تھا، ایسے ایسے خطیب بھی تھے، اور 9 تک تو ابھی لفظ نہیں مل رہے تھے تقریر کرنے کے لیے، مفتی اعظم صاحب تو تعزیت کر رہے تھے، پچھلے ساری قوم کے لیے اللہ نے توفیق اس گنہگار بندے کو دی، اور 4.5 گھنٹے میں نے ممتاز حسین قادری کے ہیرو ہونے کی دلیلیں دی، اور وہ ریکارڈ، اور پیچھے بیٹھے ہوئے سارے وہ جسٹس بھی، سارے لیڈر بھی، فضل کریم صاحب بھی، جسٹس نذیر اختر، نذیر غازی، حافظ عبدالستار سعیدی صاحب، سارے پیچھے بیٹھے نظر آ رہے ہیں اسٹیج پر۔ تو یہ اس وقت جب یورپ کی گود میں بیٹھ کر 13.5 گھنٹے تقریر اس شخص نے کی، کہ جو کمانڈ تھا اس کو اپنی پاپولیرٹی کا، اور ہم نے روکا تو اس وقت یہی لفظ بولے گئے جو آپ بولے جا رہے ہیں کہ تم حسد کرتے ہو، تم حسد کرتے ہو، تم حسد کرتے ہو، اس سے تم حسد کرتے ہو۔ میں نے کہا حسد نہیں کرتے، ہم تو شریعت کا پہرا دے رہے ہیں۔ 13.5 گھنٹے کا جواب ہم نے 6.5 گھنٹے میں دیا اللہ کے فضل سے، اور بولتی بند ہوئی اور پھر بول نہیں سکا۔ اور مجھے ایک دن وہ جھگڑنے آ گیا، بلکہ یہ 12 کو ہی ہے نا جب مسجد بند ہوئی تھی، اور انہوں نے کہا ہم آگ لگائیں گے، جلالی کو اندر جلائیں گے۔ 2 گھنٹے مجھے بند رکھا گیا، جب رستے میں نے بنایا قافلے کے تو گولیاں مجھ پہ چلی، جلال پور جٹا گجرات میں 15 جگہ پر منہاجیوں نے میرے جلسے بند کیے۔ جب میں نے 13.5 گھنٹے کی تقریر کا جواب دیا تھا، اگر ہم واقعی کم حوصلہ ہوتے محبت میں، مرض بڑھنے سے پہلے ہی دوا تبدیل کر لیتے، تمہیں ان موسموں کی کیا خبر ہوتی اگر ہم بھی گھٹن کے خوف سے آب و ہوا تبدیل کر لیتے۔ وہ کہتے تھے اور کوئی نہیں، حسد ہے جلالی کو، اس سے حسد ہے، اس سے حسد ہے۔ مجھے ایک نے کہا وہ ہے جہاز پر اور تم ہو سائیکل پر، موٹر سائیکل پہ بھی نہیں، تم ہو سائیکل پر، کیا مقابلہ اس کا کرو گے؟ میں نے کہا ٹھیک ہے، وہ ہے جہاز پر، میں ہوں سائیکل پر، مگر میں ہوں حق کے ساتھ، وہ ہے حق کے بغیر۔ تو
میں نے کہا زمانہ دیکھے گا، میں اسے جہاز سے نیچے نیچے کچی سڑک پہ لاؤں گا۔ یہ اگلے دن جو جلسہ ہوا مال روڈ پر، پارٹیاں 40 بنی ملی اور کرسیاں ساری خالی پڑی تھی، تو میں نے کہا میں نے جہاز والے کو زمین پہ اتار دیا ہے۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دین چھایا، اب دیکھو اس صورتحال میں، یعنی حسد کی حسد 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 کرتے حسد کرتے حسد کرتے، ہم نے کہا نہیں بالکل نہیں کرتے، اس کمینے کی کمینی سوچ سے اتنی نفرت ہے۔ حسد تو یہ ہوتا ہے کہ اچھی بات اس کے پاس نہ رہے میرے پاس آ جائے۔ آج بھی خدا کی قسم ہے ہمیں کسی کے فیصلے سے حسد نہیں ہے، بلکہ ہمیں تو پسند ہی نہیں وہ ذلت۔ تاریخ اسلام میں کوئی مفتی جا کے مستعفی ہو کہ میں حق نہیں بیان کروں گا، میں فتویٰ نہیں لگاؤں گا، یہ کبھی نہیں ہوا تھا۔ جو ہوا ہے تو اس واسطے ہمیں کوئی حسد نہیں، اور اگر ہم نے اسے جہاز سے نیچے اتار لیا ہے جب وہ نہر چلا، تو اگر حق انہوں نے نہ مانا تو اترنے میں کوئی دیر نہیں لگے۔ ہم نے حق کا ساتھ دینا ہے، حق کے لیے چلنا ہے۔ روزانہ مجھے کوئی لاکھ گالی دے کھاؤں گا، مگر نبی کے جھنڈے کو نیچے نہیں آنے دوں گا۔ رانا ثنا ملک میں بڑبڑاتا پھرے اور خطیب اپنے منہ چادروں میں چھپا لے، یہ برداشت نہیں ہوتا ہم سے۔ ہم نے حافظ الحدیث کے لنگر کے ٹکڑے کھائے ہیں، امام احمد رضا بریلوی کی فکر کے متوالے ہیں، ہم مجدد الفسانی کے زلف کے اسیر ہیں، بابا فرید اور داتا گنج بخش کے دیوانے ہیں، سب کچھ اتنے مضبوط اعصاب ہیں، گالیاں ماں بہن کی برداشت کریں گے مگر دین نبی کو بے گھر نہیں ہونے دیں گے۔ اس واسطے یہ اصول کی بات ہے، ہمیں اقتدار پسند نہیں، ہمیں چیئرمینی پسند نہیں، ہمیں امیر ہونا پسند نہیں، ہمیں یہ پسند ہے کہ غازی کی قربانی ضائع نہ ہو۔ اور اس کے لیے جو میں نے نام لکھ کے دے دیے 60، وہ شورا بن جائے 60 نہیں تو 30 ہی بنا لو، کم از کم کوئی یہ تو ہو کہ کسی پہاڑی سے نہ ٹکرائے جماعت، کسی سمندر میں چھلانگ نہ لگا جائے۔ پالیسی ان کی واضح ہو، وہ بنائیں علماء، لیڈری یہ کرے میں ساتھ چلوں گا، میں تو بات جا وعدہ کر رہا ہوں، لیکن کہ پوچھ نہ ہو مواخذہ نہ ہو۔ اگر حضرت عمر سے ہو سکتا ہے کہ دو قمیصیں ایک قمیص نہیں بنتی تھی چادر سی، کیوں کرائی؟ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اگلے آگے میں نے دینا ہے جواب، تو دینے دینا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ایک بیٹے کی تھی ایک میری تھی، اگر حضرت عمر جواب دے ہے تو آج کیوں نہیں جواب دے؟ جو پوچھتے ہیں میڈیا والے ڈھونڈ رہے ہیں، سوال کر رہے ہیں کدھر گئے کدھر گئے کدھر گئے، ایک پریس کانفرنس نہ جو کر سکے وہ کیسے ملت کا بیڑا اٹھا کے لے جائے؟ اس واسطے ہم نے اللہ کے فضل سے اس تحریک کو، جو غازی صاحب کا خون ہے اور جو ختم نبوت کی تحریک ہے اور جو ناموس رسالت کی تحریک ہے اور جو آثار رسول اللہ علیہ وسلم کی تحریک ہے، آثار رسول اللہ علیہ وسلم اس اور 295 سی جس کے خلاف سینٹ میں سٹینڈنگ کمیٹی فار ہیومن رائٹس دو تبدیلیاں پیش کر چکی ہے، اس سب کے پیش نظر ہم سارے بڑے بڑے شہروں میں جلسے کر رہے ہیں۔ کوئی گرفتار نہ کرے تو اس کی مرضی، ہمیں تو قرآن کی اس آیت نے سکھایا ہے رب السجن احب الی مما یدعوننی الی۔ یوسف علیہ السلام نے کہا تھا، فرمایا تھا، رب یہ جو کچھ کہتی ہیں ان کے اس قول سے تو مجھے کہیں زیادہ جیل اچھی لگتی ہے، میں جیل جانے کو تیار، میں جیل جاتا۔ تو یہ جیل بھرو تحریک کا ماخذ ہے، یہ مجرموں کو نہیں پکڑ رہے، ختم نبوت کے شہیدوں کے جو مجرم ہیں ان کی ایف آئی آر بھی نہیں کاٹ رہے، تو پھر ہمیں پکڑ لے؟ ہمیں ایسی آزاد فضا میں رہنا منظور نہیں جہاں ختم نبوت کے شہیدوں کے لاشیں تڑپیں اور ان کے
ایف آئی آر ہی نہ کٹے۔ نقیب اللہ مسعود ایک بندہ تھا، ارے مسعود قبیلے نے اتنی آواز اٹھا لی اپنے مقتول کے لیے تو سنی اتنی بھی نہیں اٹھا سکتا۔ اس واسطے ان ساری چیزوں کے لیے ہماری تحریک جاری ہے۔ کل انشاءاللہ پشاور میں جلسہ ہوگا، اگلے ہفتے میں کراچی میں، لاہور کے اندر سب شہروں میں، 7 اپریل کو انشاءاللہ مینار پاکستان پر الیکشن کے شیڈول کے لیے 7 اپریل کو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس ہوگی۔ اور ابھی انشاءاللہ کل صبح بھی میری حاضری ہے 8 بجے غازی صاحب کے مزار پر، انشاءاللہ اس پر بھی حاضری ہوگی۔ آپ سارے بھی تیاری کریں، بلکہ ہم نے میسج دینا ہے، اب ووٹ ہے کس کا، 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 اب دور ہے کس کا، اب راج ہے کس کا۔ اور ادھر ہمارے امیدوار مولانا مدثر رضوی صاحب بیٹھے ہیں، اور طیب نواز صاحب ہیں، ادھر ہمارے تحریک اقبال صاحب ہیں، مفتی وقار مدنی صاحب ہیں، یہ جتنا بھی سنی تنظیمات نے بیٹھ کے فیصلہ کیا تھا ڈاکٹر مظفر اقبال صاحب کی قیادت میں، انہیں ہماری بھرپور حمایت حاصل ہے۔ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ امیدوار ہیں، اور سنی تحریک ہمارے ساتھ ہے، پاکستان فلاح پارٹی ہے، دیگر سنی تنظیمات ہیں، اور یہ سب کوشش ہے ہماری اتحاد کی کہ کوئی سنی ووٹ تقسیم نہ ہو۔ اس واسطے آخری حد تک انشاءاللہ کوشش کریں گے، ہم بدلہ لیں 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 گے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، رب کا نام لینا بڑی زور سے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، چھایا چھایا، آیا صدیوں پہلے ہے، 14 صدیوں پہلے کا آیا ہوا ہے، چھایا چھایا، چھایا چھایا، چھایا چھایا، چھایا چھایا، چھایا چھایا۔ اب ووٹ ہے کس کا، اب دور ہے کس کا، اب راج ہے کس کا، ہم بدلہ لیں گے، ہم بدلہ لیں گے، یہ بدلہ ووٹ کی صورت میں، یہ بدلہ، یہ بدلہ، یہ بدلہ، یہ بدلہ، یہ بدلہ۔